अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? ठीक ठाक है। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज के ब्लॉग में जो है 3 सबसे इंपॉर्टेंट जो न्यूज है वो हमने डिस्कस करनी है। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि आज जो है ग्रैंड अलायंस का ऑपोजिशन ग्रैंड अलायंस का आज जो है बलूचिस्तान में पहला जलसा हुआ। और ये चीज मैं लास्ट में कहूंगा कि बलूचिस्तान की वाम ने जो है ना खान से मोहब्बत का जो हक है ना वो अदा, इसके ऊपर जो है मैं आगे जाके आपको प्रॉपर्ली डिटेल्स बताऊंगा। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि खान साहब के लिए अगला हफ्ता जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, क्योंकि पीर मंगल बुध जो है खान साहब के केसेस हैं, उसके बारे में भी मैं आपको आगे जाके बताता हूँ। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जैसे आप लोगों को पता है कि मौलाना तारिक जमील साहब जो हैं खान साहब के बहुत करीब रह चुके हैं। और जब खान साहब गवर्नमेंट में थे तब भी उनसे काफी उनकी मुलाकातें रही हैं, जब गवर्नमेंट से बाहर आ गए थे तो तब भी उनसे काफी मुलाकात रही है। तो उन्होंने जो है रिसेंटली एक चैनल को इंटरव्यू दिया, उसके अंदर जो है मैं आपको बताऊंगा कि उन्होंने खान साहब के मुतालिक क्या बातें की हैं। अच्छा, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि जैसे मैंने आपको बताया था कि ईद जो है खत्म हो चुकी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है ना तहरीक का आगाज कर दिया और इसी सिलसिले में आज उनका पहला जलसा बलूचिस्तान में पशीन में मुनक्किद हुआ है। और ये मैं आप लोगों को बताऊं कि बहुत ज्यादा बारिश थी, लेकिन उसके बावजूद बलूचिस्तान की अवाम ने जलसे में आकर खान से मोहब्बत का हक अदा किया। अच्छा, ये मैं आप लोगों को बता दूं कि खान साहब ने जितने भी जलसे किए, बलूचिस्तान एक ऐसा सूबा है जहां पर उनके बहुत कम पॉलिटिकल एक्टिविटीज रही हैं और वहां पर इतनी ज्यादा एक्टिविटीज उनके दौर में भी नहीं रही। तो उनकी जो तंजीम है वहां पर वो इतनी मजबूत भी नहीं रही। अच्छा, ये मैं आप लोगों को बता दूं कि ये बेसिकली एक ग्रैंड अलायंस बना है। मैंने आपको पहले अपने ब्लॉग्स में बताया था कि बेसिकली तहरीक इंसाफ ने एक ऑपोजिशन ग्रैंड अलायंस बनाया, जिसके अंदर जो है महमूद खान अचकजई साहब है, उसके बाद अख्तर महंगल साहब है, जमात इस्लामी है। और ये मैं आप लोगों को बता दूं कि मौलाना फजलुर रहमान के ऊपर जो है ना अभी बातचीत चल रही है कि उनको ऐड किया जाए कि ना किया जाए। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको बताऊं कि आज जो जलसा हुआ उसमें अचकजई साहब ने जो है ना बड़ा एक धुआंधार किस्म का खिताब किया। असल में अचकजई साहब ने मेन जिस चीज के ऊपर बात की वो ये थी कि उन्होंने जिसको मैसेज देना था उन्होंने उन लोगों को मैसेज पहुंचा दिया। और सबसे जो उन्होंने इम्पोर्टेंट बात की वो ये थी कि देखिए ये जो पिछले 2 साल से तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ हो रहा है कि घरों में छापे मारे जा रहे हैं और माँ बहनों की इज्जत का बिल्कुल भी एहतराम नहीं किया जा रहा, पुलिस जाती है। अगर इसके अंदर मैं आपको एग्जांपल दूं तो उस्मान डार साहब जो है उनकी वालदा के साथ बड़ी बदतमीजी की गई और दीगर जो पीटीआई की क़यादत के लोग हैं उनके घरों में जब छापे मारे गए तो औरतों के साथ बड़ी बदतमीजी की गई, औरतों को उठा लिया गया, उनकी बहनों को नहीं छोड़ा गया। तो ये अचकजई साहब ने आज इसके ऊपर बड़ी खुल के बात की। उन्होंने कहा देखिए माँ बहनें सबकी एक है, सियासत अपनी जगह होनी चाहिए, लेकिन कभी भी इस चीज को सियासत में नहीं लाना चाहिए कि आप माँ बहनों की इज्जत का एहतराम ना करें। और उन्होंने ये बात कंफर्म की है कि देखिए अब ये चीज नहीं होनी चाहिए और अगर आप इस चीज के ऊपर फिर भी नहीं बाजेंगे तो फिर हमारा रिएक्शन है। उसके बाद जो है शेर अफजल मरवत साहब ने बड़ा एक दबंग किस्म का खिताब किया। उन्होंने कहा कि ये जो हम तहरीक स्टार्ट करें खान साहब की रिहाई से मुतल्लिक है और हम चाहते हैं कि खान के ऊपर जितने झूठे केसेस हैं वो सारे खत्म किए जाएं। और इस जलसे से जो है उमर अयूब साहब ने भी खिताब किया और उमर अयूब साहब ने बात की है कि जो आप लोगों ने 8 फरवरी का इलेक्शन जो 9 फरवरी में तब्दील कर दिया और फॉर्म 47 के ऊपर आपने हुकूमत बना दी, इसको हम नहीं मानते। ये मैं आप लोगों को बताऊं कि जो तहरीक शुरू होगी है इसके बड़े 3-4 मेन किस्म के मुतालबात क्या हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं सबसे बड़ा मुतालबा होना है इमरान खान की रिहाई का। उसके बाद जो दूसरा बड़ा मुतालबा होगा कि जितने भी पीटीआई की खवातीन और उनके वर्कर्स जेलों में पड़े हुए हैं उनकी रिहाई का मुतालबा ये करेंगे गवर्नमेंट के साथ। और तीसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि रूल ऑफ लॉ में क्या है, देखें ये जितने भी घरों में छापे मारे जाते हैं, उनकी माँ बहनों को उठाया जाता है, उनके साथ बदतमीजी की जाती है, घरों को ताले लगा दिए जाते हैं, ये चीजें भी उन्होंने इस तहरीक में शामिल किया और इसके ऊपर भी वो गवर्नमेंट से मुतालबा करेंगे। और जो चौथी चीज है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि मैं आप लोगों को बता दूं कि असल में पीटीआई की जो तहरीक है उसका मेन मकसद तो खान साहब की रिहाई भी है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जिसके ऊपर खान साहब ने इनको सबसे ज्यादा जोर दिया है कि आपने ये जो इन्होंने हमारा मैंडेट जो चोरी किया ना हमने ये वापस लेना है। उसकी वजह सबसे बड़ी ये है कि अगर आप 8 फरवरी का इलेक्शन देखें तो रात को, मैं इसकी एक एग्जांपल देता हूं कि इकरारुल हसन साहब ने भी एक चैनल के ऊपर बात की कि रात को जो है रेहाना डार साहिबा जो है वो जीत गई थी ख्वाजा आसिफ साहब से और उनके 100% रिजल्ट जो थे वो आ चुके थे, लेकिन जब सुबह उठे हैं तो रेहाना डार साहिबा जो है ख्वाजा आसिफ साहब से हरा दी गई थी। तो ये चीजें जो है कि आपने फॉर्म 47 के ऊपर जो गवर्नमेंट बनाई है ये हम नहीं तस्लीम करते और जो उनकी जीती हुई सीटें हैं वो उनको वापस दी जाए, ये इनके मेन मुतालबे होने। और ये मैं आप लोगों को बता दूं कि उन्होंने बेसिकली ये ऑपोजिशन ग्रैंड अलायंस ने ये प्रॉपर तहरीक का आगाज कर दिया है और इसका जो नेक्स्ट जो अब जलसा होगा वो होगा चमन के अंदर, ठीक है, और 27 अप्रैल को होगा कराची के अंदर। देन उसके बाद जो है
پھر یہ آ جائیں گے پنجاب میں انہوں نے 3 بڑے جلسے کرنے ہیں، لیکن ابھی انہوں نے جگہ ڈیسائیڈ نہیں کی۔ پنجاب میں جو ہے ان کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ obviously بات ہے کہ پنجاب میں جو ہے اس نون لیگ کی حکومت ہے، تو یہاں پر ان کو کافی ٹف ٹائم ملے گا۔ اس کے بعد جو ہے انہوں نے پھر کے پی کے چلے جانا، کے پی کے میں بھی انہوں نے 3 بڑے جلسے کرنے ہیں، اور اس کے بعد جو ان کا ایک گرینڈ جلسہ ہوگا وہ ہوگا پریڈ گراؤنڈ میں، جس کی اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی ان کو اجازت دے دی ہے۔ تو یہ جو ہے اب ان کی تحریک کا آغاز ہو چکا ہے۔ عید کے بعد جو ہے بہت پولیٹیکل ڈیولپمنٹس آپ کو دیکھنے کو ملیں گی، تحریکیں ہوں گی، جلسے ہوں گے، جلوس ہوں گے، اور اب جو ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ گورنمنٹ کو بہت ٹف ٹائم ملنے لگا ہے۔ اچھا، اس کے اندر نا 2-3 چیزیں میں ضرور ڈسکس کروں گا۔ ایک تو ہے اختر مینگل صاحب، کیونکہ شاید آپ کو یاد ہوگا جب رجیم چینج ہوا تو مینگل صاحب نے بھی خان کے خلاف ووٹ ڈالا تھا۔ اور دوسری جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ مولانا فضل الرحمان، کیونکہ یہ میں آپ کو بتاؤں کہ آج کے جلسے میں بھی جب مروت صاحب خطاب کر رہے تھے تو عوام نے بھی کافی زیادہ مولانا صاحب کے خلاف جب انہوں نے نعرے بازی کی، تو مروت صاحب نے اس ٹائم کہا کہ نہیں، آپ یہ نعرے بازی بالکل بھی نہ کریں، ہماری ان سے بات چیت چل رہی ہے۔ تو اس کا مطلب کیا ہے کہ ان کے ساتھ بھی ان کے معاملات چل رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ پچھلے دنوں دیکھیں تو مولانا صاحب نے سینٹ کے الیکشن میں، اس سے پہلے پرائم منسٹر کے الیکشن میں بھی انہوں نے حکومت کے حق میں جو ہے نا ووٹ ڈالا تھا۔ تو یہاں پر جو ہے نا تھوڑی سی ابھی بات چیت چل رہی ہے کہ مولانا صاحب کو ہم نے اس اپوزیشن الائنس کے اندر ایڈ کرنا ہے کہ نہیں کرنا۔ تو یہ اب نیکسٹ جو جلسہ ہوگا وہ پشین میں ہوگا، اس کے بعد جو ہے وہ کراچی میں ہوگا۔ تو یہ پراپرلی گرینڈ الائنس جو ہے اپوزیشن کا، اس نے تحریک کا آغاز کر دیا، اور آنے والے دنوں میں جو ہے نا گورنمنٹ کو بہت ٹف ٹائم ملنے لگا۔ خان صاحب کے لیے جو ہے نا اگلا ہفتہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہونے والا ہے، کیونکہ خان صاحب کے 3 کیسز جو ہے نا پیر منگل بدھ میں سماعت کے لیے لگے ہوئے ہیں۔ سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ پیر کے دن جو ہے ان کا عدت کا کیس جو ہے نا وہ لگا ہوا ہے، اور اس کے اندر جو ہے حکومت کے جو وکیل ہیں وہ عباسی صاحب جو ہے وہ ابھی تک پیش نہیں ہو رہے، اور کورٹ نے ان کو کہا ہے کہ اگر آپ اس پیشی پہ پیش نہ ہوئے تو ہم اپنا فیصلہ سنا دیں۔ اور اس سے پہلے جو تھے حکومت کے وکیل جو تھے، پروسیکیوٹر تھے، انہوں نے بات کی تھی عدالت میں کھڑے ہو کے کہ بیسیکلی کیس بنتا ہی نہیں ہے، تو یہ کیس ختم ہو جانا چاہیے۔ تو اٹ مینس جو ہے بہت زیادہ چانسز ہیں کہ خان صاحب کا جو عدت کا کیس ہے جس میں ان کو سزا ہوئی ہے وہ شاید ان کا معطل ہو جائے گا۔ اس کے بعد منگل کو جو ہے ان کا سب سے امپورٹنٹ کیس ہے وہ ہے سائفر کیس، اور سائفر کیس میں بھی بہت زیادہ چانسز ہیں کہ خان صاحب کی جو سزا ہے نا وہ معطل ہو جائے گی۔ اور بدھ کے دن جو ہے القادر کیس ہے۔ اب یہ میں آپ کو بتا دوں کہ خان صاحب کے جو وکیل ہے نا، میں نے ایک چیز نوٹ کی ہے، خان صاحب کی جو وکلا ٹیم ہے نا وہ ان کے کیسز کو پراپرلی اچھی طرح جو ہے نا دیکھ رہی ہے، اس کے اوپر دلائل دیتی ہے، اور ہر پیشی کے اوپر جو ہے نا پیش ہوتی ہے۔ تو خان صاحب کی اگر آپ دیکھیں تو ایک تو ان کی سیاسی تحریک جو ہے نا سٹارٹ ہو گئی ہے، اور ان کی رہائی سے اس کو بالکل منسوخ کر دیا گیا کہ ہم نے خان صاحب کی رہائی کے لیے پراپرلی تحریک کا آغاز کر دیا ہے۔ اور مروت صاحب نے بھی آج جلسے میں کہا تھا کہ کیا تم لوگ نکلو گے خان کی رہائی کے لیے؟ تو خان صاحب کی رہائی کے لیے سیاسی تحریک بھی سٹارٹ ہوگی ہے۔ اور دوسرا، اگلا ہفتہ خان صاحب کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ان کی 3 جو امپورٹنٹ کیسز ہیں وہ پیر منگل بدھ جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر ہے۔ تو اس میں بھی 90 سے 95% چانسز ہے کہ خان صاحب کے جتنے بھی کیسز ہیں اس کے اندر ان کی ضمانت بھی ہو جائے گی اور ان کی سزا بھی معطل ہو جائے گی۔ اچھا، اس کے بعد جو میں آپ کو امپورٹنٹ ایک بات بتاؤں کہ پاکستان کے ایک بہت بڑے عالم دین ہیں مولانا طارق جمیل صاحب۔ آپ کو شاید پتا ہوگا کہ ان کی خان صاحب سے بڑی قریبی دوستی بھی رہی ہے، اور خان صاحب جب گورنمنٹ میں تھے تو مولانا طارق جمیل صاحب بہت دفعہ جو ہے نا ان سے ملاقات کے لیے جایا کرتے تھے، اور جب خان صاحب کی حکومت نہیں تھی اور جب آپ کو یاد ہوگا کہ خان صاحب کو گولیاں بھی لگی تھی تو وہ اسپیشلی ان کی صحت کا پوچھنے کے لیے ان کے گھر زمان پار بھی گئے تھے۔ پچھلے دنوں جو ہے امیر باز بیسیکلی پاکستان کے ایک بہت قابل صحافی ہیں اور اینکر ہیں، ان کے ساتھ انٹرویو ہوا، تو انہوں نے اس انٹرویو کے دوران جو ہے انہوں نے مولانا طارق جمیل صاحب سے خان صاحب سے متعلق جو ہے نا سوال کیا کہ آپ کو پتا ہے کہ خان صاحب جو ہے 8-9 مہینے سے جیل کے اندر ہیں۔ تو اس کے اوپر جو ہے میں آپ کو ان کا جو بیان ہے وہ میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں کہ انہوں نے کیا اس کے اوپر جو ہے نا بیان دیا۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کے ووٹ کو بدلنے کا مطلب ہے اللہ کے قانون کو چیلنج کرنا۔ رات جتنی بھی اندھیری ہو اور لمبی ہو جائے سویرا ہو کر رہتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے کہ ہر رات کی سویر ہے، گزشتہ 2 برسوں سے جاری ظلم کی تاریخ رات کی بھی انشاءاللہ جلد سویرا ہو کر رہے گا۔ تو اس کے اوپر جو ہے مولانا طارق جمیل صاحب نے کہا ہے کہ یہ بیسیکلی جو عمران خان صاحب کے اوپر کیسز ہوئے، اور اسپیشلی انہوں نے کہا امیر باز صاحب نے ان سے پوچھا کہ جو 8 فروری کا الیکشن ہوا ہے کیا آپ کو کیا لگتا ہے صحیح ہوا؟ تو اس کے اوپر انہوں نے بڑا کھل کے بات کی کہ یہ سب سے بڑا فراڈ تھا۔ تو اگر آپ یہ دیکھیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے بھی خان صاحب کے حق میں بات کی ہے کہ خان جو ہے اپنی بات کے اوپر قائم ہے،
لیکن خان کے اوپر یہ جتنے بھی انہوں نے کیسز کیے ہیں سارے غلط کیسز ہیں اور اس کو غلط طور کے اوپر جو ہے اندر رکھا ہوا ہے. تو یہ جو ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو عام عوام کی رائے میں بھی دیکھیں تو اگر آپ مولانا طاہر جمیل صاحب کو بھی چھوڑ دیں, عام عوام کے لوگوں کی بھی رائے لیں اور اپوزیشن کے بڑے سینئر رہنما جو ہیں ان کی بھی اگر آپ رائے لیں تو وہ بھی یہی بات کرتے ہیں کہ دیکھیں اگر آپ ریئلٹی کی بات کریں کہ 8 فروری کو جو الیکشن ہوا تھا وہ تحریک انصاف جیت چکی تھی. اس میں تو کوئی دو رائے نہیں کہ پی ٹی آئی نے الیکشن جیتا ہے, لیکن اب یہ دیکھنا باقی ہے کہ اب جو تحریک انصاف نے تحریک کا آغاز کیا ہے وہ آگے جا کے کس حد تک گورنمنٹ کے اوپر پریشر ڈالتے ہیں. تو ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں نئی خبروں کے ساتھ. پاکستان زندہ باد.